السلام علیکم، عدل ٹی وی کے ساتھ میں ہوں حافظ امیر حمزہ۔ خبر شامل کرتے ہیں پولٹری کے حوالے سے۔ ضلع مظفر گڑھ کی تحصیل کوٹ ادو میں پولٹری فارم کا سپروائزر منور حسین پولٹری فارم سے فیڈ چوری کرتا پکڑا گیا۔ مزید تفصیل لیتے ہیں اپنے نمائندے رضوان جٹ سے۔ جی رضوان جٹ، بتائیے کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس اس حوالے سے؟ جی بالکل، ضلع مظفر گڑھ کی تحصیل کوٹ ادو کے قریب بستی میر شاہ ملک عبدالغفار گرایا کے پولٹری فارم پہ سپروائزر منور حسین فیڈ چوری کرتے ہوئے پکڑا گیا۔ شام 4 بجے کے قریب پولٹری فارم واقع بستی میر شاہ سے سپروائزر منور حسین نے 50 بیگ فیڈ ڈالے پر لوڈ کروائے۔ جب ڈالا پولٹری فارم سے روانہ ہوا، بستی میر شاہ سے گزر رہا تھا۔ اہل علاقہ کو ڈالا مشکوک لگا۔ اہل علاقہ نے ڈالے کو روکا اور ڈرائیور سے پوچھا گیا تو ڈرائیور نے کہا ملک عبدالغفار گرایا کے پولٹری فارم بستی میر شاہ سے فیڈ لوڈ کی ہے اور ملک عبدالغفار گرایا کے ملتان والے پولٹری فارم پہ فیڈ لے کر جا رہے ہیں۔ کچھ جان پہچان والے لوگوں نے ملک عبدالغفار گرایا سے رابطہ کیا۔ ملک عبدالغفار نے کہا میرے علم میں تو نہیں ہے اور نہ ہی میں نے ڈالا بھیجا ہے۔ اہل علاقہ نے ڈالا واپس پولٹری فارم پہ بھیج دیا۔ جانچ پڑتال کرنے کے بعد پتہ چلا کہ سپروائزر منور حسین نے ڈالا توسا موڑ سے بلوایا اور سپروائزر منور حسین دیسی چوزوں کا مرغی فارم جہانیہ میں بنایا ہوا ہے، وہاں فیڈ بھجوا رہا تھا۔ سپروائزر منور حسین اہل علاقہ کی مدد سے پکڑا گیا اور سب کے سامنے قبول کیا کہ میں نے اپنے گھر جہانیہ میں دیسی چوزوں کا مرغی فارم بنایا ہے جس پر میں یہ فیڈ چوری بھیج رہا تھا۔ میرا نام منور حسین ہے، ولد حسن بخش، موضع میاں پور، تحصیل جانی، ضلع خانہ اقبال کا رہائشی ہوں۔ میں بستی امیر شاہ ملک عبدالغفار گراہ کے فارم پہ کام کرتا ہوں بطور سپروائزر، اور میں نے کل 10 تاریخ کو تقریباً 4-5 بجے کا واقعہ 50 بیگ چوری کیے تھے جو موقع پر۔ کتنے بیگ کیے تھے؟ 50 بیگ۔ جو کس طرح چوری کیے تھے؟ ڈالا بلوایا تھا اور اس میں بھجوا رہا تھا میں، اور وہ موقع پہ پکڑے گئے ہیں، جس کی وجہ سے پھر بھی ملک عبدالغفار گراہ نے نہیں، کدھر فیڈ لے کے جا رہے تھے آپ؟ ملتان جا رہی تھی۔ کس کے پاس؟ میرا چوزا تھا، اس میں جا رہی تھی۔ کون سا چوزا تھا؟ گولڈن مصری۔ اچھا، پھر 50 بیگ لے کے جا رہے تھے؟ جی۔ اچھا، پھر بھی اس کے باوجود بھی ملک عبدالغفار گراہ نے مجھے معاف کر دیا ہے، اور مجھے کسی بغیر پریشر کے یا کسی بھی نقصان کے تحت انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا، پھر بھی مجھے اللہ کی رضا کے لیے معاف کر دیا۔ اور این وجہ کو تک معاف کیتے میں کہ کوئی نہیں 4 سال تو ستا ہے، کوئی شرم تو نہیں ہے تے ان کا دیتے ہیں جڑی بغیرتی کیتی ہے میں تو شرم والا ہی آ گئی ہے، بالا بھی تو معاف کروں بس انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم ملک عبدالغفار کی وجہ سے انشاءاللہ نیکسٹ کوئی کام بھی ہوگا اس میں کوئی میری وہ نہیں ہوگی کہیں بھی اینی وے، اور یہ مجھے موقع ملا ہے اور میں خدا سے خوش ہوں کہ موقع پہ پکڑا گیا ہوں اور مجھے آئندہ کے لیے نصیحت مل گئی ہے۔ اور لین دین جو باقی لین دین ہے وہ کلیئر ہے؟ عبدالغفار نے میرے ساتھ کچھ نہیں کیا، وہ کلیئر کیا۔ جی سر، میں نے بالکل زیادتی کی ہے، پھر بھی انہوں نے مجھے معاف کر دیا۔ مزید خبریں اور اپڈیٹس کے لیے سبسکرائب کریں عدل ٹی وی۔